السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. میں آج انتہائی خوش ہوں اور بہت بہت خوش ہوں ایمانداری سے. میں نے جو آج مناظر دیکھ کے باہر سے گورنر ہاؤس سے اندرونی آنے کے لیے اتنے لوگ آئے ہوئے اپنا آرٹیفیشل انٹیلیجنس کا کورسز کے لیے اور یہ سیلانی کا جو ان کی خدمات ہے نا میں ان کو سلوٹ کرتا ہوں ایمانداری سے. ویلفیئر کے لیے اور آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے لیے یہ جتنے بھی بچے ہیں جتنے بھی اسٹوڈنٹ ہیں یہ باہر جا کے آپ کا ملک کے لیے بہت بہت بڑا ایسٹ بنے گا اور میں ریکویسٹ کروں گا ہر قسم کے لوگ اپنا سیلانی کا ساتھ ضرور ساتھ دینے. السلام علیکم.